अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से बढ़ना, क्योंकि हमारी जुनैरा की नए हीरो की एंट्री होने जा रही है। तो चलते हैं। माँ, मुझे किसी ज़रूरी काम से बाहर जाना है, कुछ देर तक वापस आ जाऊंगा, लेकिन अभी कुछ देर में अहमद शाह आएगा, वो यहीं पर रहेगा। आप उनके लिए हवेली में कोई कमरा खुलवा दीजिएगा। अहमद शाह के नाम पर जुनैरा के कान बिल्ली की तरह खड़े हो गए। वो यहाँ क्यों आएगा? वो छुट्टियों पर आए हैं और गांव में रहना चाहते हैं। इन्हें कुछ काम भी है, इसीलिए यहाँ रुकेंगे। छुट्टियों पर आया है और गांव में रहना चाहता है, तो फिर किसी भी जगह पर रहे। पूरा गांव खाली मकानों से भरा पड़ा है। हवेली में आने की क्या ज़रूरत है? माँ, उन्हें मैंने इजाज़त दी है। मगर तुमने भी क्यों दी है? जुनैरा को कुछ गड़बड़ का एहसास हो रहा था। अहमद शाह उसके शौहर का दोस्त था, लेकिन आदम बलोच की वफ़ात के बाद जब उसकी अपनी शादीशुदा लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो गई, तो कुछ सालों के बाद उसने जुनैरा को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की दावत दी, जिस पर उसने साफ इनकार कर दिया। लेकिन वो एक नंबर का ढीठ इंसान था। मजाल है जो पीछे हटने का नाम भी लेता हो। सालों गुजर गए, लेकिन आज भी उसकी एक ही रट थी, जुनैरा को अपनी ज़िंदगी में शामिल करेगा। बुरी बात यह थी कि अल्तमश को भी वो अपने सौतेले बाप के रूप में कबूल था, और अब वो उसे हवेली में ला रहा था। क्या वजह थी आखिर उसके पीछे? अल्तमश, मैं खूब समझ रही हूँ तुम क्या करना चाहते हो, लेकिन जो सोच रहे हो ऐसा हरगिज नहीं होगा। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तुम इस उम्र में अपनी माँ को। मैं जो सोच रहा हूँ वो बिल्कुल सही सोच रहा हूँ। अगर मेरी माँ की ज़िंदगी में चंद खुशियाँ आ जाएं तो इस बात में मुझे कोई शर्म नहीं। तुम अभी बच्चे हो, मैं इतना भी बच्चा नहीं हूँ कि मैं आपकी सारी ज़िंदगी के वीराने ना देख सकूँ। आपको क्या मिला ज़िंदगी में? सिर्फ 2 दिन की शादीशुदा ज़िंदगी के बाद मेरी जिम्मेदारियों और बलोच खानदान की नफरत। आपको पूरा हक है अपनी ज़िंदगी जीने का, और वैसे भी किस उम्र की बात कर रही हैं आप कहीं से भी एक जवान जहान लड़के की माँ नहीं लगती। आपको कोई भी देख कर नहीं कह सकता कि आपका कोई इतना बड़ा बेटा भी होगा। आपको खुदा ने ऐसी खूबसूरती और जवानी की दौलत दी है कि शायद ये अभी कई बरसों तक आपको छोड़कर नहीं जाएगी। अल्लाह की इस नेमत का भरपूर फ़ायदा उठाएं। कोई आपकी तरफ कदम बढ़ा रहा है तो उसका हाथ थाम ले। तुम पागल हो गए हो, जानते भी हो तुम क्या बोल रहे हो। मैं ठीक बोल रहा हूँ। आपने ही कहा था ना कि इस दुनिया में मोहब्बत सबसे कीमती असासा है, तो वो कीमती असासा आपकी दहलीज पर खड़ा आपकी एक हाँ का मुंतज़िर है। आप चाहें तो उसे थाम लें और चाहें तो ठुकरा दें, लेकिन एक बात याद रखना माँ, वक्त हमेशा ऐसा मौका नहीं देता, और वो कितने सालों से बस आपकी एक हाँ के मुंतज़िर हैं। वो अपनी बात कहकर जा चुका था। जुनैरा गुस्से से मुट्ठियाँ भींच कर रह गई। उस इंसान ने मेरे बेटे का ब्रेन वॉश कर दिया है, मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। आ जाए एक बार हवेली, ऐसा मज़ा चखाऊंगी कि सारी ज़िंदगी मेरे आसपास भी नहीं भटकेगा। यार, तुमने वादा किया था हवेली के अंदर जाते ही मुझे अपने पास बुला लोगे, लेकिन तुम वहाँ हवेली के अंदर ऐश कर रहे हो और यहाँ मैं इंतज़ार। अदनान का मुंह बन गया। इसका बस नहीं चल रहा था वो कुछ भी करके हवेली के अंदर घुस जाए और वहाँ जाकर नाज़ली को अपना बना ले। तुम्हें क्या ये सब इतना आसान लगता है? हथेली पर सरसों जमाना चाहते हो हवेली के अंदर जाने के लिए? मुझे खुद सालों लग गया और मैं तुम्हें दूसरे ही दिन ले जाऊँ। अच्छा मजाक है तुम्हारा। अल्तमश ने खड़े खड़े उसे झाड़ दिया। लेकिन कुछ तो करो, अब तो तुम हवेली के अंदर हो, मुझे ले जाओ। हाँ ठीक है, मैं कोई ऐसा बहाना बनाता हूँ जिसके बाद तुम अंदर आ सको, वरना यूँ किसी गैर का हवेली के अंदर आना ममनू है। लेकिन मैं कोई गैर नहीं हूँ। मैं वहाँ अपनी बीवी लेने के लिए आऊँगा और अपनी बीवी लेकर चला जाऊँगा। मगर अभी वो तुम्हारी बीवी नहीं है। अल्तमश ने उसकी नाकिस मालूमात में इजाफा किया। हो जाएगी तो जब होगी फिर बीवी कहने के हकदार भी कहलाओगे। अभी वो किसी और की बीवी है, और वो मुबशिर खड़े खड़े तुम्हें इस दुनिया से रुखसत कर देगा अगर उसकी बीवी की तरफ देखा भी। मुबशिर के नाम पर अदनान का पारा हाई हो गया। उसकी इतनी औकात ही नहीं कि वो मुझे कुछ कहे। वो एक कम ज़र्फ इंसान है। उसने मेरी नाज़ली को धोखा दिया है। धोखा तो तुम्हारी नाज़ली को उसके मामू ने दिया है, जिन्होंने चंद पैसों के अवज़ उसे बलोच खानदान की बहू बना दिया और बलोच खानदान से मोटे पैसे लेकर उसे हमेशा हमेशा के लिए उनके रहम करम पर छोड़ दिया। अब इसका इस दुनिया में कोई नहीं है, इसीलिए बेचारी अजियत में ज़िंदगी गुजार रही है। हवेली वाले जैसा उसके साथ सलूक करते हैं वो खामोशी से सर झुका देती है। नाज़ली की हालत सुनकर अदनान मज़ीद बेचैन हो गया।
یہ سب جانتے ہوئے بھی تم ابھی تک ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہو. پلیز کچھ کرو, بس مجھے اندر لے جاؤ. اس کے بعد جو میں کروں گا میں کروں گا. ٹھیک ہے, میں جلدی کچھ کرتا ہوں, لیکن ایک بات کا دھیان رکھنا, وہاں جا کر کوئی ایسا تماشا ہرگز مت کرنا جس کے بعد مجھ پر یا میری ماں پر کوئی سوال اٹھے. اگر ایسا کیا تو مبشر سے پہلے میں تمہارا کام تمام کر دوں گا. ہاں ٹھیک ہے, تم دونوں کی عزت پر کوئی آنچ نہیں آئے گی, لیکن مجھے اندر لے جاؤ. ٹھیک ہے, شام تک کچھ سوچتے ہیں. وہ اسے تسلی دے کر گیا تھا, مگر عدنان کی بے چینی حد سے سوا ہو گئی. آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ اس 2 کوڑی کی عورت کے لیے آپ نے مجھے سب کے سامنے ذلیل کر کے رکھ دیا. ہاجرہ خادم بلوچ کے سر پر کھڑی چیخ رہی تھی اور خادم بلوچ کا دل چاہ رہا تھا ایک تھپڑ اس کے منہ پر دے مارے. آپ نے سب کے سامنے مجھے گوار ان پڑھ کہا. آپ جانتے ہیں اس حویلی کے اندر میرا کیا روب دبدبہ ہے. برسوں کی بنائی ساری عزت خاک میں مل گئی صرف آپ کی وجہ سے. وہ ابھی اس سے کچھ اور بھی بولتی, خادم بلوچ کا ہاتھ اٹھا اور اس کے منہ پر نشان بناتا چلا گیا. واقعی گوار عورت ہو, تمہاری وجہ سے آج میرا سارا کھیل بگڑ جاتا ہے. جہاں خاموش رہنا چاہیے وہاں تمہیں اپنی 2 گز کی زبان چلاتی ہو, اور جہاں کچھ بولنا چاہیے وہاں تم سے لفظ نہیں بن پاتی. وہ اس سے زیادہ بلند آواز میں چیخے. آپ نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا, بس اس کی کسر باقی رہ گئی تھی. شکر ہے یہ ہاتھ آپ نے حویلی والوں کے سامنے نہیں اٹھایا, ورنہ میری رہی سہی عزت بھی خاک میں مل جاتی. وہ زمین پر بیٹھ کر رونے لگی. یہی اوقات ہے تمہاری, نہ کچھ پتہ ہوتا ہے نہ کسی بات کی جانکاری ہوتی ہے, بس منہ اٹھا کر بولتے رہو. یہ حویلی ان کی ہے, یہ جائیداد ان کی ہے. مرنے سے پہلے میرا باپ ساری جائیداد میرے بڑے بھائی آدم بلوچ کے نام کر گیا تھا, لیکن چونکہ اس کی موت ہو چکی تھی تو اس پوری جائیداد کی پاور آف اٹارنی زنیرہ کے پاس ہے. جب تک انہیں وصیت کا علم نہیں تھا تب تک ہم نے اس جائیداد میں سے خوب کھایا, لیکن اب ساری عدالت کے سامنے, پورے زمانے کے سامنے یہ وصیت پوری طرح کھل چکی ہے, اور تم جو اتنی زبان چلا رہی ہو اس زبان کو چلانے کے قابل نہیں ہو. کچھ پتہ بھی ہے تمہارے شوہر اس پورے خاندان پر ان ماں بیٹا نے مل کر کتنا بڑا کیس ٹھوک دیا ہے. ہمارے پل پل کی حرکت پر ان لوگوں کی نظر ہے. ایک غلطی اور ہم سب لوگ جیل میں پڑے ہوں گے. آج تک ان دونوں کو ٹکے کا محتاج کر کے رکھا, ان کے اپنے پیسے ہی بھیک کی طرح دیے, حالانکہ ان کے نام پوری جائیداد تھی. یہاں جان حلق میں آئی ہے, وہ دونوں 2 دھاری تلوار کی طرح پورے بلوچ خاندان کا گلا کاٹنے کے لیے تیار ہیں, لیکن تمہیں اپنے 2 ٹکے کے روب اور دبدبے کی پڑی ہے. آئندہ اگر میں نے تمہیں زنیرہ کے سامنے زبان چلاتے ہوئے دیکھ لیا یا اس کی کسی بات کو تم نے نہیں مانا تو اس سے پہلے میں تمہارا گلا دبا کر مار دوں گا. سارے فساد کی جڑ ہی ختم ہو جائے گی. ہاجرہ نے اپنا رونا بھول کر خادم بلوچ کی طرف دیکھا. تم مجھے اچھے طریقے سے جانتی ہو. اس جائیداد کو لے کر میں نے کتنی محنت کی ہے, اپنوں کے بھی گلے کاٹے ہیں, پھر تم تو کوئی چیز ہی نہیں ہو. اگر میرے راستے میں آنے کی کوشش بھی کی یا تمہاری وجہ سے میرے پلان میں ذرا سی بھی گڑبڑ ہوئی تو تم اپنا انجام سوچ کر رکھنا. اسے ٹھوکر مار کے وہ کمرے سے باہر نکلتے چلے گئے. وہ حیرت زدہ سی گال پر ہاتھ رکھے زمین کو گھور رہی تھی. یہ چند ہی دن میں کایا پلٹ کیسے ہو گئی. اس کا شوہر اسے دھمکی دے رہا تھا, وہ بھی جان سے مارنے کی. وہ بھی تو اس جائیداد کو پانے کے لیے آج تک برابر کی شریک تھے, لیکن آج ہر کوئی اس کے خلاف کھڑا ہو گیا, اور یہی چیز ثابت کر رہی تھی کہ وقت بدل چکا ہے. شاید مکافات عمل کا نگاڑا بج چکا ہے. اپنی بیوی کو ذلیل و خوار کر کے جیسے ہی وہ کمرے سے باہر نکل کر ہال سے ہوتا ہوا حویلی کے باہر جانے لگا تو سامنے ہی میجر احمد شاہ کو کھڑے دیکھ کر اس کے 14 طبق روشن ہو گئے. پہلے کیا مصیبتیں کم تھی جو اب یہ میجر احمد شاہ بھی آ گیا. دوسری بڑی بات یہ تھی کہ اس کے ہاتھ میں 2 بڑے سفری بیگ بھی تھے. یقیناً وہ یہاں رکنے آیا تھا, مگر اسے یہاں بلایا کس نے؟ اس نے مسکرا کر خادم بلوچ کی طرف دیکھا, لیکن خادم بلوچ رسماً بھی نہ مسکرا پایا. انہیں تو اپنے گلے پر 2 کے بجائے اب تیسری تلوار بھی لٹکتی محسوس ہو رہی تھی. تھوک نگل کر وہ پھیکا سا مسکرائے اور اس کی طرف بڑھے, مگر بدلے میں احمد شاہ پورے جوش و خروش کے ساتھ ان سے ملا. کیسے ہو اتنے سالوں بعد؟ بس ٹھیک ہے. بھائی کے مرنے کے بعد تو تم نے اس طرف دیکھا ہی نہیں, ہماری بھابھی کی طرف ہی آتے جاتے رہے.
اس کا تانا وہ خوب سمجھ رہا تھا، بس اب کیا کریں، ہمارا کام ہی کچھ ایسا ہے، جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں پہنچنا پڑتا ہے، لیکن کچھ کام ضرورت سے ہٹ کر بھی کیے جاتے ہیں۔ خادم بلوچ اب خود پر قابو پا چکا تھا، اسی لیے بھرپور لگاوٹ کا اظہار کرتے ہوئے شکوہ کرنے لگا۔ یہ تو تم نے بالکل ٹھیک کہا، دیکھو میں تمہاری شکایت دور کرنے آ گیا۔ یہ ہماری شکایت دور کرنے کی کارروائی تو نہیں لگتی، یہ تو مجھے کوئی اور ہی سین لگ رہا ہے، ورنہ اتنے سالوں میں تو تم یہاں نہیں آئے۔ خادم بلوچ کی جانچتی نظریں کچھ کھوج رہی تھی۔ خیر کہہ سکتے ہیں، وہ مسکرایا تو گال کی ایک طرف ڈمپل پڑا۔ ویسے ماننا پڑے گا میری بھائی کی عمر کی ہو، لیکن آج بھی تم نے جوانوں سے مقابلہ لگایا ہوا ہے۔ بس کچھ اپنی احتیاط اور کچھ آرمی کی کروائی گئی کثرت کا اثر ہے، ہم آج بھی جوانوں سے مقابلہ کرتے ہیں۔ اس نے خادم کی حالت دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں نہ جانے کیا جتایا۔ اس کے جواب پر خادم بلوچ شرمندہ ہوتا ہوا اپنی قمیض درست کرنے لگا، لیکن چاہ کر بھی ان کا حلیہ اب درست نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ ان کا پیٹ اس قدر باہر تھا کہ ایسا لگتا تھا جیسے ان کے پیٹ میں کوئی 7 ماہ کا بچہ پل رہا ہو۔ مگر میجر احمد کی آنکھیں ان سے ہٹ کر اب پوری حویلی میں کسی کو تلاش کر رہی تھی۔ یہاں آنے سے پہلے مطلع ہی کر دیتے، ہم تمہارے آنے پر کوئی پروگرام رکھ لیتے، کھانا بنواتے، تمہیں خوش کرنے کا انتظام کرتے۔ ارے نہیں، تم تو جانتے ہو خادم، مجھے ان سب چیزوں کا شوق نہیں۔ اور ہاں، میں نے التمش کو اس بارے میں اطلاع دے دی تھی، اس نے میرے لیے کمرہ بھی تیار کروا لیا ہے، صبح ہی میری اس سے بات ہوئی تھی۔ التمش کا نام سن کر ہی خادم بلوچ کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اچھا تو پھر ٹھیک ہے، تم فریش ہو کر آرام کر لو، مجھے بھی تھوڑا کام ہے، واپس آ کر بات کرتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، میں بھی فریش ہو جاؤں۔ لمبی مسافت کی تھکن الجھن پیدا کر رہی ہے، وہ اپنے بیگ اٹھا کر نوکروں سے پوچھتا ہوا اس کمرے کی طرف جانے لگا جو اس کے لیے تیار کروایا گیا تھا۔ اور کتنی دور جانا پڑے گا؟ وہ چلتے چلتے تھک گیا تھا، لیکن اس کا کمرہ آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ بس تھوڑی دور اور صاحب۔ ایک نوکر اسے کمرے تک لے جانے کے لیے آیا تھا، اور احمد شاہ کو کمرے تک پہنچاتے وہ خود بھی تھک گیا تھا۔ اس کا یہ کمرہ حویلی کے اندرونی حصے سے کہیں 4-5 کنال دور ایک کونے میں بنایا گیا تھا۔ اسے اپنا اتنی دور کمرہ دیکھ کر حیرت تو ہوئی، لیکن خاموش رہا۔ یہ کون کر سکتا ہے ایسے؟ مجھے حویلی سے دور کر کے مشکل میں ڈال کر کس کو خوشی ملے گی؟ یہ آپ کا کمرہ ہے۔ ایک کمرے کے قریب رک کر اس نے اشارہ کیا۔ ٹھیک ہے، یہاں تک پہنچانے کے لیے شکریہ۔ اگر میں کسی ہائی فائی ہوٹل میں رکتا تب بھی میرا کمرہ اتنی دور نہیں ہوتا۔ وہ جلے بھنے انداز میں سوچ کر اندر داخل ہوا تو سامنے ہی زنیرہ کو دیکھ کر اس کی ساری تھکان دور ہو گئی۔ زہ نصیب، ہم نے تو سوچا ہی نہیں تھا یہاں آپ کا دیدار ہو جائے گا۔ اتنی دور چل کر آنا وصول ہو گیا۔ بیگ نیچے رکھ کر وہ اس کی طرف بڑھا۔ زنیرہ نے ایک نظر اس کے خوبصورت سراپے کی طرف دیکھا۔ بے شک وہ اپنی عمر کے لحاظ سے بہت ہینڈسم تھا، سانولا پرکشش چہرہ، کسرتی وجود، گھنے کالے بال، 6 فٹ سے نکلتا قد۔ زنیرہ اس کے کاندھے تک بمشکل آتی تھی۔ آپ بھی اچھی لگ رہی ہیں۔ وہ اس کا خود کو اس طرح بغور نوٹ کرنا محسوس کر چکا تھا، اسی لیے مسکراہٹ دباتا اس کے قریب آیا۔ پیچ کلر کے سادہ سے سوٹ میں بالوں کو جوڑے میں مقید کیے، سر پر سلیقے سے دوپٹہ اوڑھے، صاف شفاف میک اپ سے پاک چہرہ اور خوبصورت نئے نقوش کے ساتھ وہ اس وقت احمد شاہ کو بہت پیاری لگ رہی تھی۔ آپ کو نہیں لگتا آپ نے اپنے بارے میں کچھ زیادہ ہی غلط فہمیاں پال رکھی ہیں؟ اپنی چوری پکڑے جانے پر بجائے شرمندہ ہونے کے وہ الٹا اسے ہی ملامت کرنے لگی، لیکن وہ کھل کر مسکرایا۔ اب جو ہے سو بات ہے۔ خیر، کندھے اچکا کر اس نے احمد شاہ کی طرف سرسری نظروں سے دیکھا۔ آج کے بعد یہ آپ کا کمرہ ہے اور آپ یہیں رہیں گے۔ وہ جانے لگی تو احمد شاہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور وہ اس کے چوڑے سینے سے آ لگی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اسے بدتمیزی نہیں، محبت کہتے ہیں مس زنیرہ۔ بھاڑ میں گئی آپ کی محبت، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ یہ ہاتھ میں ہمیشہ کے لیے تھامنا چاہتا ہوں، اگر آپ اقرار کریں تو۔ اپنی فضول باتیں اپنے پاس رکھیں اور میرا ہاتھ چھوڑیں۔ ٹھیک ہے، میں آپ کا ہاتھ چھوڑ دوں گا، لیکن اس سے پہلے مجھے ایک بات کا جواب دیں۔ آپ نے مجھے اتنی دور ٹھہرا کر کس بات کی سزا دی ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر اس خرافاتی سازش کا راز جاننا چاہتا تھا۔ یہ اسی بات کی سزا ہے جو خناس آپ نے میرے بیٹے کے دماغ میں بھرا ہے۔ میں نے آپ کے بیٹے کے دماغ میں کوئی خناس نہیں بھرا۔ اگر وہ مجھے اپنے باپ کے روپ میں تسلیم کرتا ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ نکاح کرنا آپ کا جائزہ کیا؟ میں نے کہا ہاتھ چھوڑیں، آپ کی باتیں فضول ہیں اور آپ کے ارادے غلط۔
वो अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करने लगी और उसकी आखिरी बात पर अहमद शाह का खुशगवार मूड पल भर में ही तब्दील हो गया। गलत बोल गई आप। अगर इरादे गलत होते तो आपके साथ क्या नहीं हो सकता था। धमकी दे रहे हैं मुझे? जुनैरा ने उसे कड़े तेवरों से घूरा। धमकी नहीं दे रहा, सिर्फ पावर करवा रहा हूँ। अगर इरादे गलत होते तो कौन रोक सकता है मुझे? जिनके इरादे गलत होते हैं वो सालों तक इंतजार नहीं करते। इसका हाथ छोड़कर वो एक कदम दूर जा खड़ा हुआ। मेरा कमरा बदलवा दें, बल्कि मैं तो कहता हूँ आप मेरा कमरा अपने कमरे के बराबर वाला सेट करवा दें। किस खुशी में? जुनैरा ने उसे कहा जाने वाली नजरों से घूरा। आने जाने में आसानी रहेगी, सुबह सुबह दीदार भी हो जाएगा। हो सकता है इस तरह आपके दिल में मेरे लिए जो सख्त जज्बात हैं वो भी कुछ नरम पड़ जाएं और आपके इरादे भी तब्दील हो जाएं। खुशफहमी पालने की ज़रूरत नहीं है। आपको लेकर मेरे जज्बात कभी नरम नहीं पड़ेंगे। कुछ तो लिहाज करें अपनी और मेरी उम्र का। मेरे बेटे की शादी की उम्र है और आपके भी। इनकी शादी करवाएं ना कि खुद हरी हरी सोचने बैठ जाएं। तो क्या हुआ जो हमारी उम्र कुछ ज़्यादा हो गई, लेकिन हम देखने में तो नहीं लगते। मैं तो फिर भी थोड़ा ओल्ड एज लगता हूँ, लेकिन आप तो आज भी माशाल्लाह कमाल है। मुझे डर है जब हमारी शादी हो कहीं लोग मुझे जूते ना मारने निकल आए कि मैं अपनी उम्र से इतनी छोटी लड़की से शादी कर रहा हूँ। और किसने कहा बढ़ती उम्र के साथ जज्बात मर जाते हैं? मेरे नज़दीक आकर मुझसे शादी करके देखें, फिर आपको पता चलेगा मेरे जज्बात आजकल के जवानों से ज़्यादा जवान हैं। वो बगौर जुनैरा के खूबसूरत और दिलकश सरापे को देख रहा था। आपके मुंह से हमेशा फजूल बातें ही निकलती हैं। वो सुर्ख होती पहलू बदल कर रह गई। आपके लिए यही कमरा ठीक है। ना आप किसी से मिलेंगे और ना ही किसी के कानों तक आपकी ऐसी फजूल बातें पहुंचेंगी। यहीं सड़ते रहें। वो पाँव पटकती बाहर चली आई। आपकी ये अदाएं वल्लाह। वो ठंडी आग भर के रह गया। कमरे से बाहर निकलती जुनैरा ने उसकी ठंडी आंखों पर जब्त से मुट्ठियां भींची। मुझे ये कमरा तब्दील करवाना होगा, वरना मैं यहाँ अकेलेपन का शिकार होकर मर जाऊंगा। वो इस कमरे के आसपास हद दर्जा खामोशी महसूस करके घबरा गया। अल्तमश, तुम्हारी माँ मुझे जालिम बीवियों वाले रूप दिखा रही है। बस पता नहीं कब शादी करके मुझे सुकून पहुँचाएगी। वो मुंह बनाकर खुद से ही बातें करता हुआ कमरे का जायजा लेने लगा। सामान ऐसे ही बंधा था। इस कमरे में तो वो नहीं रहेगा, ये साफ था। जैसे ही अहमद शाह को कमरे में छोड़कर कुछ दूर आई तो रास्ते में ही उसे खालिद बलोच मिल गया। जुनैरा ने हैरत से इधर उधर देखा। हवेली के इस वीरान हिस्से में वो क्या कर रहा था? तुम यहाँ पर? आप जनाब का लिहाज अब वो खालिद बलोच के साथ नहीं करती थी। एक पल के लिए वो अंदर से सहम गई। जो कुछ उसने बरसों पहले जुनैरा के साथ किया था, उसके बाद उसे आज भी खालिद बलोच की मौजूदगी से डर लगता था। लेकिन फिर भी खुद को मजबूत करते हुए वो उसकी आंखों में आंखें डालकर देखने लगी। मगर वो उसके रास्ते में अड़ कर खड़ा था। मेरे रास्ते से हट जाओ खालिद बलोच, वो दबे दबे लहजे में गुर्राई। अरे ऐसे कैसे भाभी जी? उस दिन तो मुझे मौका नहीं मिला, लेकिन अब बरसों बाद क्यों ना आप जैसी जवानी को दोबारा चख लिया जाए। वैसे आपने ऐसा क्या खाया है जो जवानी ढल कर ही नहीं दे रही? कुछ हमारी बीवियों को भी बता दिया होता। वो तो वक्त के साथ ऐसे बूढ़ी हो रही हैं जैसे। खैर, आज तो हम दोनों दोबारा एक हो ही जाते हैं। अपनी गंदी नजरें और इरादे संभाल कर रखो खालिद बलोच। मैं अब वो नहीं जिसे तुम ज़ेर कर लोगे। आप वही हैं भाभी जी, बिल्कुल वैसा ही ड्रामा कर रही हैं जैसा उस दिन किया था। और फिर आपको याद है मैंने क्या किया था? वो एक एक कदम उसकी तरफ बढ़ा रहा था और जुनैरा एक एक कदम पीछे जा रही थी। आज भी मैं आपके कपड़े उतारूंगा, आपके सीने के उभारों को चूसूंगा और हसास हिस्सों से खेलूंगा और एक ही झटके में आपको चीर कर रख दूंगा। छी! खालिद बलोच की बातों पर उसने नफरत से मुंह फेरा। मेरे साथ गलत करने की कोशिश भी मत करना और ना ही मुझे इस बार कमज़ोर समझना। उसका पूरा वजूद थरथरा रहा था, लेकिन वो खालिद बलोच पर अपना डर आया नहीं करना चाहती थी। खालिद बलोच ने चारों तरफ नज़र घुमाकर देखा, कहीं कोई जगह, कहीं कोई कमरा खुला हो, और फिर वाकई उसे खुला कमरा मिल गया। भाभी जी, आप माने या ना माने, लेकिन आज तो कुदरत भी चाहती है कि हम दोबारा एक हो जाएं। तभी तो उसने हमारे लिए सारे दरवाजे खोल दिए। उसने आंखों से ही जिस कमरे की तरफ इशारा किया, जुनैरा ने गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखा। जैसे ही उसने गर्दन मोड़ी, अगले ही पल खालिद ने उसके मुंह पर हाथ रख के उसके मुंह को दबोचा और कमर से
پکڑ کر گھسیٹتا ہوا اس کمرے کے اندر لے گیا۔ یہ حویلی کا پرانا اسٹور روم تھا جہاں فالتو چیزیں رکھی ہوئی تھیں۔ وہ ہاتھ پاؤں مارتی خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے کمرے میں لا کر زمین پر پٹکتے ہی خالد نے دروازہ بند کر دیا۔ جیسے ہی وہ زمین پر گری اس کا پاؤں کسی بھاری چیز سے ٹکرایا اور پیر میں اس قدر تکلیف اٹھی کہ وہ تکلیف کے مارے چیخ پڑی۔ اب چیخنے سے کچھ نہیں ہوگا بھابھی جی، اب تو ہم نے ایک ہونا ہے۔ ایسے حالات میں آپ کا چیخنا تو تب بنتا ہے جب میں آپ کے اندر سما جاؤں۔ ایسے تو چیخنے کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ مدد کے لیے تو کوئی آئے گا نہیں، آپ کی آہیں کسی تک نہیں پہنچ پائیں گی۔ اسی لیے بہتر ہے کہ مزے میں سسکاریاں لیجیے تاکہ ہم دونوں مل کر بھرپور طریقے سے انجوائے کر پائیں۔ خبردار جو مجھے ہاتھ لگایا۔ وہ اپنے پیر میں اٹھتی تکلیف کو نظر انداز کرتے ہوئے پیچھے کھسکنے لگی۔ آپ کو تو آج میں کچا کھا جاؤں گا۔ وہ اس کے وجود کو ہوس بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے تم کمزور مت سمجھنا، میرا بیٹا تمہیں جان سے مار دے گا اگر مجھے کھروچ بھی آئی تو۔ وہ اسے حالات کی سنگینی کا احساس کروا رہی تھی مگر خالد بلوچ پر تو ہوس کا نشہ سوار تھا۔ مجھے یہ دھمکیاں نہ دیں، بس اب تو آپ تیار ہو جائیں۔ اپنی قمیص نکال کر ہاتھ زنیرہ کی طرف بڑھایا۔ بچاؤ، کوئی ہے بچاؤ، وہ بلند آواز میں چیخنے لگی۔ جھک کر خالد بلوچ نے اس کے گلے سے دوپٹہ نکال کر دور اچھالا اور پاؤں سے پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا، خود اس کے اوپر اپنا وزن ڈالتا ہوا۔ جیسے ہی زنیرہ کی گردن پر جھکا، زنیرہ یکدم آج سے کئی سال پیچھے چلی گئی جب خالد بلوچ نے اس کی عزت تار تار کر دی تھی۔ کیا ایک بار پھر وہ اپنی عزت اور مان اس درندے کے ہاتھوں گنوا دے گی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اس دن وہ پوری طرح مجبور تھی لیکن آج وہ چیخ کر کسی کو بلا سکتی تھی، اسی لیے وہ چیخ رہی تھی۔ اس کے گلے میں جتنی قوت تھی وہ اپنی ساری قوت جمع کر کے چلائی۔ اپنے کمرے میں کھڑے احمد شاہ کے کانوں تک جب زنیرہ کی چیخ پہنچی وہ پورے وجود سے کانپ اٹھا۔ اتنی دردناک چیخ ابھی کچھ دیر قبل تو وہ بالکل صحیح سلامت یہاں سے نکلی تھی، یکدم وہ بجلی کی تیزی سے اپنے کمرے سے نکل کر باہر آیا۔ آواز یہیں کہیں سے آئی تھی۔ وہ بھاگتا ہوا ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اسے تلاش کرنے لگا۔ ایک بار پھر اس کی آواز آئی لیکن اب یہ آواز بہت قریب سے آئی تھی۔ زنیرہ، زنیرہ! وہ بے چینی میں پکارتا ہوا ادھر ادھر اسے تلاش کر رہا تھا۔ جیسے ہی احمد کی آواز زنیرہ کے کانوں سے ٹکرائی اسے جیسے ہمت ملی اور وہ پوری قوت سے چلائی۔ خالد بلوچ کسی انجان کی آواز سن کر الرٹ ہو گیا اور زنیرہ کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے مزید بولنے سے روکا مگر تب تک احمد اس کمرے تک پہنچ چکا تھا جہاں سے زنیرہ کی آواز آئی تھی۔ وہ دروازے کو کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ زنیرہ، زنیرہ، زنیرہ آپ یہاں ہیں؟ مگر اندر سے کوئی آواز نہیں آئی۔ لیکن وہ اتنے سالوں سے آرمی میں تھا، اس کا شک غلط نہیں ہو سکتا، اسی لیے دروازے کو کھولنے کی کوشش کرنے لگا مگر دروازہ اندر سے بند تھا، اسی لیے پوری قوت سے اس نے دروازے کو دھکے لگانا شروع کیے تاکہ وہ ٹوٹ جائے۔ کئی بار کوشش کے بعد آخرکار وہ دروازے کو توڑنے میں کامیاب رہا۔ دروازہ ٹوٹتے ہی جو منظر اسے دیکھنے کو ملا اسے دیکھنے کے بعد احمد شاہ کی آنکھوں میں سرخ رنگ اتر آیا۔ بنا قمیص کے خالد بلوچ اس کے اوپر جھکا ہوا تھا اور یہ نظارہ ہی اس کے لیے کافی تھا۔ زنیرہ کے منہ پر اس کا بھاری ہاتھ، اس کی آنکھوں میں بے بسی کے آنسو اسے ساری کہانی پل بھر میں ہی باور کروا گئے۔ بالوں سے پکڑ کر اس نے خالد بلوچ کو زنیرہ کے وجود سے پیچھے ہٹایا۔ احمد یار میری بات سنو، اس نے مجھے خود اپنے پاس بلایا تھا، تم مجھے غلط سمجھ رہے ہو، یہ ایک 2 نمبر عورت ہے، اس نے مجھے اپنی طرف رجھایا ہے۔ اس نے سالوں پہلے والا حربہ احمد کے اوپر آزمانا چاہا لیکن وہ کوئی کانوں کا کچا مرد نہیں تھا، اس نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا تھا۔ خالد بلوچ جیسے مردوں کو وہ خوب جانتا تھا۔ جیسے ہی خالد بلوچ اس کے وجود سے دور ہوا زنیرہ نے جھٹ سے اپنا دوپٹہ اٹھا کر خود کو ڈھانپا اور آنکھوں میں آئے آنسو صاف کر کے وہ مشکل اٹھنے کی کوشش کی۔ اسے وہیں پر چھوڑ کر احمد شاہ خالد کو مارتا ہوا حویلی کے ہال تک لے آیا۔ جب تک وہ حویلی کے ہال تک پہنچا تب تک خالد بلوچ کا حد درجہ بگڑ چکا تھا۔ خادم بلوچ جو اپنا موبائل کمرے میں ہی بھول گئے تھے واپس لینے آئے مگر اپنے بھائی کی یہ حالت دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ احمد تم کیا پاگل ہو گئے ہو؟ میرے بھائی کو اس طرح کیوں مار رہے ہو؟ تم اس گھر کے مہمان ہو، مالک نہیں۔ وہ چیخ اٹھے اور التمش جو اپنا کام نپٹا کر ابھی لوٹا تھا خالد بلوچ کا یہ حال اور پھر احمد شاہ کو اس قدر غصے میں دیکھ کر معاملے کی سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن جیسے ہی نظر پاؤں گھسیٹ کر آتی اپنی ماں اور اس کے بگڑے حلیے کو دیکھا پل بھر میں ہی وہ ساری کہانی سمجھ گیا۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں اسے اس قدر غصہ آیا کہ آگے بڑھ کر ایک زوردار کونسا اس نے خالد بلوچ کے منہ پر دے مارا۔
हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी कलेज इंसान मेरी माँ को एक बार फिर हाथ लगाने की? अरे तुम लोग मेरी बात को समझने की कोशिश करो। वो मुझ पर सालों से फिदा है। वो मुझे इससे पहले कि वो कुछ और कहता, अहमद शाह ने दूसरे गाल पर इतनी जोर से मुक्का मारा कि खालिद बलोच का जबड़ा तक हिल गया। तुम दोनों मेरे भाई के साथ क्या कर रहे हो? खादिम बलोच ने आगे बढ़कर अपने भाई को प्रोटेक्ट करना चाहा। पुलिस को फोन करो अल्तमश, इस इंसान के खिलाफ गवाही मैं दूंगा। परसों पहले इस इंसान के गुनाह का कोई गवाह नहीं था, लेकिन अब अपनी माँ का केस तुम लड़ना और गवाही मैं दूंगा। इसने मेरी आंखों के सामने जुनैरा की इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की है। इसको फांसी के तख्ते तक पहुंचा कर ही दम लेंगे। खादिम बलोच को पूरी तरह इग्नोर करके वो दोनों खालिद को नजरों से ही निकल जाना चाहते थे। भाई मुझे बचाओ। खालिद ने खादिम के कान में सरगोशी की। उसने हैरत से अपने भाई की तरफ देखा। तुम थोड़ा सब्र नहीं कर सकते थे? इतनी जल्दी उसकी इज्जत पर दोबारा हाथ डालने की क्या जरूरत थी? वो दबे दबे लहजे में इतनी आहिस्तगी से बोला कि सिर्फ खालिद बलोच ही सुन पाया। मुझसे गलती हो गई, लेकिन इस सारी सिचुएशन को संभाल लो। वो मदद तलब नजरों से अपने भाई की तरफ देख रहा था। मुझे माफ करना, मैं तुम्हारा साथ नहीं दे पाऊंगा। वो सिरे से ही अनजान बन गए। क्या कहा तुम लोगों ने? इसने जुनैरा की इज्जत पर हाथ डाला है? खादिम ने यकदम ही पार्टी बदल ली। क्या तुमने अपनी आंखों से उसे जुनैरा की इज्जत पर हाथ डालते हुए देखा है? अहमद, उसने अहमद से अनजान बनकर सवाल किया। हाँ खादिम, ये जुनैरा की इज्जत पर हाथ डाल रहा था। अगर मैं वक्त पर ना पहुंचता तो ये न जाने क्या कर जाता। अहमद को रह रहकर खालिद पर तैश आ रहा था। खादिम बलोच ने अपना रुख खालिद की तरफ मोड़ा और अगले ही पल एक जोरदार तमाचा उसके मुंह पर दे मारा। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। अगर ये वाकई सच है, अभी और इसी वक्त पुलिस को फोन करो और इस जैसे दरिंदे को पुलिस के हवाले कर दो। खादिम बलोच की इस हरकत पर जहां बाकी घर वाले हैरान थे, वहीं खालिद बलोच तो दंग ही रह गया। अपने भाई का यूं गिरगिट जैसा रूप देखकर हर कोई अब इसके खिलाफ हो गया। यानी अब उसे जेल जाना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। उसने दीवार पर लगी बंदूक निकाल कर सब पर टांग ली। मुझे अगर किसी ने हाथ भी लगाया तो मैं उसे जान से मार दूंगा। उसकी बंदूक का रुख जुनैरा की तरफ था। इस औरत की वजह से पहले भी मैं जलील हुआ हूँ। अब इस औरत का खेल ही खत्म हो जाएगा। ना ये रहेगी और ना ही ये जलालत होगी। इसने गन लोड की और अल्तमश अपनी माँ के सामने आ गया। खबरदार, जो मेरी माँ को हाथ भी लगाया, अगर तुम्हारी गोली मेरी माँ को छू कर भी गुजरी तो तुम्हें इसी धरती में जिंदा गाड़ दूंगा। गोली तो लगेगी, और अच्छा हुआ तुम इसके सामने आ गए। माँ के सामने बेटे को खड़ा करके गोली मारने का मजा ही कुछ और होगा। खालिद बलोच अपने भाई की दीदा दलेरी पर अश कर उठे। दिल से वो चाहते थे कि खालिद बलोच जल्द अज जल्द फायर कर दे और एक ही गोली से इन दोनों माँ बेटे का किस्सा तमाम हो जाए। दिल में शिद्दत से वो कह रहे थे कि जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो। वो गोली चला भी देता, मगर उससे पहले ही अहमद ने एक घुमा के लात उसके हाथों पर दे मारी और खालिद बलोच के हाथों से बंदूक छूट कर नीचे जा गिरी। अगले ही पल उसने गर्दन से दबोच कर खालिद को जमीन पर फेंक दिया। तुम्हारी इतनी हिम्मत, मेरे होते हुए ऐसी गुंडागर्दी करने की हिम्मत भी कैसे की? वहाँ सब लोग तैश में आए हुए थे और सावरी एक तरफ खड़ी थर थर कांप रही थी। वो तो पहले ही अपने बाप के गुनाहों का इजाला नहीं कर पा रही थी, और अब एक बार फिर अब अल्तमश उसके साथ क्या करेगा सोच कर ही उसे अपने वजूद से जान निकलती महसूस हुई। आप लोगों का इस किस्त पर भरपूर रिस्पॉन्स चाहिए। जानती हूँ कि रोमांस नहीं है, लेकिन अगली किस्त में बहुत ज़बरदस्त रोमांस आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। जो कल स्टोरी भी आगे लेकर चलनी थी, इसीलिए इस किस्त का लिखना बहुत ज़रूरी था। तो उम्मीद है आप लोगों को कहानी समझ में आ रही होगी। कुछ रोमांस के बगैर भी चलता है। इंशाल्लाह कल की किस्त में आप लोगों की ये हसरत पूरी हो जाएगी और आप लोग इस किस्त का टारगेट पूरा कीजिएगा। अपना भरपूर रिस्पांस दीजिएगा, क्योंकि मैंने पहले भी कहा था आप लोगों का रिस्पांस मुझे इनहेल करता है कि मैं आगे लिखूं। इसीलिए मिलते हैं कल की